سامنے وہ مجھے عشق نہیں ہے اور میں اب بلا کسی قطعات کے میں اپنے کلام کا آغاز کر رہا ہوں میرے باقی جناب میں نعت کا نذرانہ یہ نعت بڑے دن ہوئے پڑے پیش کر رہا ہوں سماعت کیجیے گا آج بلیک برن میں بھی اس کو پڑھا ہے بڑا لطف آیا ہے مجھے پڑھنے میں اور سننے والوں کو بھی اللہ پاک ہم سب کی حاضری سے جناب قبول فرمائے اس سے ایک تو ایک محفل تھوڑا ماحول بن جائے گا اور میں آپ کو چراغے گوڑا کا کلام سنوں گا سماعت کیجیے منگتوں کو سلطان بنایا سبحان اللہ منگتوں کو سلطان بنایا میرے کملی والے نے منگتوں کو سلطان بنایا میرے کملی والے نے منگتوں کو سلطان بنایا میرے کملی والے نے جب اپنا دربار لگایا جب اپنا دربار لگایا میرے کملی والے نے جب اپنا دربار لگایا جب اپنا دربار لگایا میرے کملی والے نے منگتوں کو سلطان بنایا میرے کملی والے نے گود میں لے گئی دائی حلیمہ پیاری نبی سے کہتی تھی کیا کہتی تھی کہ میرا سویا بھاگ جگایا میرا سویا بھاگ جگایا میرے کملی میرا سویا بھاگ جگایا میرے کملی والے سلطان بنایا تارا ربیع الاول کے نور خدا کی کرنوں سے بارا ربیع الاول کے نور خدا کی کرنوں سے آمین نبی میرا گھر چمکایا آمین نبی میرا گھر چمکایا میرے کملی والے منگتوں کو سلطان بنایا میرے کملی والے منگتوں کو سلطان بنایا مالو زر کی بات نہیں ہے یہ شعر جب میں مدینہ پاک نہیں گیا تھا اس وقت پڑھا کرتا تھا مجھے اس شعر کی سمجھ نہیں آتی جب سرکار کی بارگاہ سے میں ہو کے آیا تو مجھے اس شعر کی سمجھ آئی اور میں کوشش کروں گا آپ کو بھی سمجھانے کی کہ مالو سر کی بات نہیں ہے مالو سر کی بات نہیں ہے یہ تو کرم کی باتیں ہیں باتیں ہیں
جس کو چاہا در پہ بلایا جس کو چاہا در پہ بلایا جس کو چاہا در پہ بلایا میرے کملی والے جس کو چاہا در پہ بلایا جس کو چاہا در